पंचायत सजी हुई थी। माहौल काफ़ी सर्द हो रहा था। सूरज सर पर था और तपती धूप तले वो लड़की ज़मीन पर सर झुकाए बैठी हुई थी। उसके कंधों पर चादर फिसल कर गिर गई थी। बाल उजड़े हुए थे। उसको यकीन नहीं आ रहा था आज जो उसके साथ किया जा रहा था वो बेकसूर थी, लेकिन फिर भी उसको कसूरवार ठहरा कर बलि का बकरा बनाया जा रहा था। आज एक बार फिर एक लड़की अपने भाई की भीड़ चढ़ने वाली थी। अचानक ही पंचायत में मुराद शाह की आवाज़ गूंजी थी। हमें ज़्यादा लंबी चौड़ी बात करने की ज़रूरत नहीं है। फरहान ने कत्ल किया और वो भाग गया है, लेकिन उसकी बहन यहाँ मौजूद है तो हर हाल में उस लड़की को हमारे पोते से वनी किया जाएगा। अगर किसी को भी एतराज़ है तो वो सामने आए ताकि हम उसका कत्ल करके अपना बदला पूरा कर सके। जबकि ज़मीन पर बैठी फरवा ने ज़ब्त से आंखें मींची थी। उसका जिस्म कांपना शुरू हो गया था। ये कैसी आजमाइश थी? उसको कुछ समझ ही नहीं आ रहा था। वो तो अल्लाह की नेक बंदी थी, कभी कोई गलत काम नहीं करती थी। 5 वक्त की नमाजी तहज्जुद गुजार थी। उसको समझ नहीं आया था कि अल्लाह ताला उसको इस आजमाइश में मुब्तला क्यों कर रहे हैं। उसने फ़ौरन अपना दुपट्टा सर पर जमाया था और नकाब कर चुकी थी। वो इस तरह नढाल नहीं हो सकती थी। हाँ, उसके साथ गलत हो रहा था, लेकिन वो पर्दे की आती थी। इस तरह बेपर्दा नहीं हो सकती थी। उसके चाचू के बेटे ने मुराद शाह के सबसे छोटे और लाडले पोते का लड़ाई में कत्ल कर दिया था और वह यतीम और मस्कीन लड़की इस रज़ाई भाई के सदक़े कुर्बान की जा रही थी। उसने ज़ब्त से आंखें मींची थी। 2 आंसू बेमौल होकर उसके गाल पर लढ़क गए थे, जबकि पंचायत के सरबराह अपनी जगह से खड़े हुए थे और मुराद साहब के कंधे पर हाथ रखते हुए बोले थे, मुराद साहब, आप हमारे गांव के सरबराह हैं। हम सब के लिए बहुत अहमियत के हामिल हैं, लेकिन आपको समझना चाहिए ये लड़की बेकसूर है। पिछले साल आपने एक औरत को वनी होने से बचाया था, तो आज आप ऐसी बात क्यों कर रहे हैं? हम फरहान को ढूंढ रहे हैं। जल्द या बदेर वो हमारी गिरफ्त में होगा और हम सब के सामने उसका कत्ल करेंगे ताकि आपको राहत महसूस हो सके। वो मज़ीद कुछ कहते इससे पहले फरहान की अम्मा यानी फरवा की चाची बेसाख्ता पंचायत में चीख पड़ी थी, खुदा ना करे मेरे बेटे को कोई कत्ल करे। हम फवा को वनी देने के लिए तैयार हैं। सरदार साहब, आप अपने पोते से हमारी लड़की का निकाह कर सकते हैं। आपको जो करना है फरवा के साथ करें, हमें कोई एतराज़ नहीं है। वो जो पंचायत में सबसे खामोश बैठा हुआ था, उसने सर्द आंखों से सामने खड़ी इस अधेड़ उम्र औरत को देखा था। उसका बस नहीं चल रहा था वो कुछ कर गुजरे, लेकिन बात उसके लाडले भाई की थी। हाँ, वो और औरतों के हकूक़ के लिए लड़ने वाला मर्द था, मगर आज वो फ़िरौन बन गया था, क्योंकि उसे मालूम था फरहान सदीकी की जान उसकी ये छोटी कज़न यानी फरवा में बसती है और यही आखिरी हथियार था फरहान को अपने सामने लाने का। जबकि मुराद शाह ने पंचायत में बैठे सरबराह को देखा था। वो गांव के सरदार थे, लेकिन मामला उनके ख़ानदान का था, तो इसलिए इस पंचायत को संभाल आज उनका साथी रहा था। तो वहाँ मामला इसी पल हल हो चुका था। फरवा के ख़ानदान वालों को वनी देने में कोई एतराज़ नहीं था और मुराद शाह को भी वनी लेने में कोई मसला नहीं था। इसीलिए मुराद शाह की हवेली से 2 मुलाजमों को बुलाया गया था और फ़ौरन ही निकाह के इंतज़ामात किए जाने शुरू हो गए थे। फरवा को बेदर्दी से आलम शाह के बराबर में बिठा दिया गया था। वो 30 साल का मर्द था, ऊंचा, लंबा, दराज कद, चौड़ी जिसामत, दूधिया रंगत और खड़े नकुश। वो देखने वालों को अपनी तरफ मतवज्जो करता था। पूरा गांव उसके नाम का गर्वेता था। हर शख्स उसकी इज्जत करता था। कोई भी उसके सामने गलत बयान ही नहीं करता था। महज 5 दिन के लिए वो शहर गया था और इसी दौरान उसका सबसे छोटा और लाडला भाई इस दुनिया से रुखसत हो गया था। उसकी आंखों में सुर्ख डोरे थे। वो ज़ब्त की आखिरी हद पर था। वो लड़की उसके बराबर में बैठ गई थी। उसके दोस्त उसके जज्बात से आरी इंसान कहते थे अगर किसी का कत्ल भी करना होता था तो वो पीछे नहीं हटता था। मौलाना साहब और गवाहों के दरमियान इन दोनों का निकाह हो गया था। फरवा सदीकी आलम शाह के निकाह में दे दी गई थी। उसका नतीजा पलट चुका था। उसके बीते दिनों का आगाज़ हो गया था। निकाह होते आलम शाह अपनी जगह से खड़ा हुआ था और इस अधेड़ उम्र औरत को देखते हुए बोला था, जहाँ भी तुम्हारा भगोड़ा बेटा छुपा है ना, उसको ये इत्तला पहुँचा देना। तुम्हारी इस लाडली की मैयत बहुत जल्द तुम लोगों के दरवाजे पर मिलेगी। और रही इस फरहान की बात, तो मैं उसे पाताल से भी ढूंढ कर उसका सीना गोलियों से छलनी कर दूंगा। ये बोलते उसने फरवा का बाजू
اپنی آہنی گرفت میں تھاما تھا اور اس کو گھسیٹتے ہوئے گاڑی کی طرف لے جانے لگا تھا۔ ہر آنکھ نے یہ منظر نم آنکھوں سے دیکھا تھا۔ ہر ایک کو اس معصوم لڑکی پر ہمدردی ہوئی تھی، کیونکہ سبھی جانتے تھے شخص کو جب غصہ آتا تھا تو وہ معاف نہیں کرتا تھا، وہ کبھی بھی کسی کو دوبارہ موقع نہیں دیتا تھا۔ اگر کوئی اس کی بیڈ لسٹ میں آ جائے تو اس کی زندگی تباہ تھی۔ جبکہ فروا کی چپل بھی اتر گئی تھی، پاؤں میں کئی پتھر چبھے تھے، وہ سسک اٹھی تھی، لیکن اس جانور کو بالکل بھی رحم نہیں آیا تھا۔ وہ گاڑی کے قریب آیا تھا اور ایک بے جان اشیاء کی مانند اس کو گاڑی میں دیکھ ہل دیا تھا، اور فرنٹ سیٹ پر بیٹھ کر گاڑی کو زن سے بگاتا ہوا شاہ حویلی کی طرف موڑ چکا تھا، جبکہ پیچھے بیٹھی فروا کا روم روم کانپ رہا تھا۔ چادر تو کہیں دور جا گری تھی، وہ محض ایک دوپٹے میں تھی۔ وہ دیندار لڑکی کئی مردوں سے بے آبرو کر دی گئی تھی۔ اس نے تڑپ کر آسمان کی جانب دیکھا تھا اور اللہ کر کے پکارا تھا۔ اس کی زندگی تباہ ہو گئی تھی۔ اس کی محض ایک ہی غلطی تھی کہ وہ فرحان کی رضائی بہن تھی، اور دوسرا وہ یتیم تھی، اور بے شک یتیموں کے ساتھ ایسے سلوک کیا جاتا ہے۔ چند پل کی مسافت کے بعد شاہ حویلی آ گئی تھی، اور اس نے بالکل اسی انداز میں اسے گھسیٹ کر گاڑی سے باہر نکالا تھا اور اپنے کمرے کی طرف گامزن ہو گیا تھا۔ اس کی ماں اور بہنیں جو اس کے انتظار میں بیٹھی تھی، فروا کو آتا دیکھ کر اس کی طرف لپکنے کی کوشش کرنے لگی، لیکن عالم شاہ کو غضبناک تاثرات میں دیکھ سبھی سمجھ گئے تھے یہ لڑکی اب اس کے قہر سے نہیں بچ سکتی۔ وہ سیدھا اس کو اپنے کمرے میں لایا تھا، فروا کو سمجھنے کا موقع دیے بغیر اس کو زمین پر دھکیل دیا تھا۔ اس کا روم روم کانپ رہا تھا۔ عالم شاہ کچھ کہتا اس سے پہلے وہ اس کے آگے ہاتھ جوڑتے ہوئے بولی تھی، خدا کے لیے میرے حال پر رحم کھائیں، میں نے آپ کے بھائی کا قتل نہیں کیا ہے، میں بے قصور ہوں، میری بات۔ وہ مزید کچھ کہتی اس سے پہلے عالم شاہ اس کے قریب بڑھا تھا اور اس کے پاؤں پر اپنا جوتا رکھتے ہوئے بولا تھا، خبردار جو تمہارے حلق سے ایک آواز بھی نکلی، یہ زبان گدی سے لپیٹ دوں گا۔ تمہارے بھائی نے میرے بھائی کا قتل کیا ہے، اور اس کا خمیازہ لڑکی تمہیں ہر حال میں بھگتنا ہوگا۔ یہ کہتے اس نے فروا کی پیشانی کے بل اپنی آہنی گرفت میں تھامے تھے، جبکہ وہ تڑپ گئی تھی۔ وہ اس کو گھسیٹ کر بالکنی میں لایا تھا۔ وہ کچھ کہتے یا سمجھتے اس سے پہلے عالم شاہ نے اس کو آدھا بالکنی میں لٹکا دیا تھا۔ اس کا دم خشک ہونے کے قریب آ گیا تھا، اس کا سانس دھوکنے کی معنی چل رہا تھا۔ وہ اسی پل کلمہ شہادت پڑھنا شروع کر چکے تھے، جبکہ عالم شاہ نے ایک پل کے لیے اس لڑکی کو حیران ہو کر دیکھا تھا۔ نہ اس نے کوئی منت کی تھی، نہ ہی سماجت، بلکہ وہ کلمہ پڑھنا شروع ہو گئی تھی۔ اس کے چہرے پر ایک طنزیہ مسکراہٹ آئی تھی، اور وہ اس کے چہرے پر جھکتے ہوئے بولا تھا، دل چاہتا ہے کہ تمہیں یہاں سے نیچے پھینک دو، اسی پل تمہیں اوپر پہنچا دوں، لیکن تاکہ تمہارا بھائی جو چھپ کر بیٹھا ہوا ہے وہ میرے پاس آ جائے، اور میں اپنے ان ہاتھوں سے اس کو بھی ختم کر کے اپنا بدلہ لے لوں۔ مگر میں ایسا نہیں کروں گا، کیونکہ جو مزہ تڑپا تڑپا کے ختم کرنے میں ہے نا، وہ مزہ ایک دفعہ ختم کرنے میں نہیں۔ جبکہ فروا نے نم آنکھوں سے اپنے شوہر کو دیکھا تھا، جو اس کو تکلیف دینے کے لیے تیار بیٹھا تھا۔ اس نے آنکھیں بند کر لی تھی، جبکہ عالم شاہ اس کو واپس کھینچ چکا تھا اور لمبے لمبے ڈنگ بڑھتا ہوا کمرے سے باہر چلا گیا تھا۔ اس کا سانس پھول رہا تھا، ایسا لگتا تھا جیسے وہ ایک لمبی مسافت طے کر کے آئی ہو۔ اس نے آسمان کی جانب دیکھا تھا۔ ظہر کی نماز قضا ہونے میں کچھ ہی دیر باقی تھی۔ وہ فوراً اپنی جگہ سے کھڑی ہوئی تھی اور اس طرح نماز نہیں چھوڑ سکتی تھی۔ بہت ہمت والی لڑکی تھی، اس نے بنا باپ کے زندگی بسر کی تھی، اور یہ کوئی چھوٹی بات نہیں تھی۔ وہ واش روم گئی تھی اور فوراً وضو بنا کر باہر آئی تھی۔ اب اس کو جائے نماز چاہیے تھی۔ اس کو قبلہ رخ بھی معلوم نہیں تھا، لیکن جب کچھ نہ ملا تو اللہ کا نام لے کر زمین پر ہی نماز پڑھنے لگی تھی۔ چند پل گزرے تھے جب اچانک کمرے کا دروازہ کھلا تھا اور عالم شاہ کمرے میں داخل ہوا تھا۔ یقیناً وہ اپنی ماں کے پاس گیا تھا ان کو دلاسا دینے کے لیے، مگر جب کمرے میں آیا تو اس لڑکی کو نماز پڑھتا دیکھ چند پل کے لیے اپنی جگہ پر اسٹیل ہو گیا تھا۔ اس کے چہرے سے وضو کا پانی ٹپک رہا تھا۔ اس کا قد 5 فٹ تھا، لیکن وہ لڑکی بھلا کی حسین تھی۔ دودھیا شفاف رنگت، چہرے پر ایک الگ نور تھا جو اس کو مزید حسین بنا رہا تھا۔ شہابی رنگت میں سرخی گلی ہوئی تھی۔ یقیناً وہ روتی رہی تھی، اس کی آنکھیں جھکی ہوئی تھی۔ وہ لڑکی سراپائے حسن تھی، لیکن محض اس کے لیے دشمن کی بیٹی تھی۔ وہ خاموشی سے بیڈ پر جا کر بیٹھ گیا تھا اور اس کو نماز پڑھتا ہوا دیکھنے لگا، جبکہ فروا آنکھیں بند کیے اپنے اللہ کو مسلسل پکار رہی تھی۔
نماز ادا کر کے اس نے بارگاہ الہی میں ہاتھ بلند کیے تھے اور اسی پل اس کی آنکھیں کھل گئی تھی۔ اپنے خالی ہاتھوں کو دیکھ وہ تڑپ کر بولی تھی، یا رب مولا، تو ہی ہمارا سب کچھ ہے، تیرے ہی دم سے میں اس دنیا میں ہوں۔ یا اللہ، تو جانتا ہے بے قصور ہوتے ہوئے مجھے سزا دی جا رہی ہے، جیسے یوسف علیہ السلام کو بے قصور ہونے کے باوجود 12 سال قید میں رکھا گیا تھا۔ اسی لیے یا اللہ، میں بھی ایک قید میں آئی ہوں، مگر مجھے بھی رہائی عطا کر، مجھے بھی سکون عطا کر، مجھے بھی ایک ایسی زندگی عطا کر جس کی ہر لڑکی خواہش کرتی ہے۔ میرے دن بدل دے مولا، میں بے بس ہوں، صرف تیرے ہی آگے اپنی ہر دعا رکھ سکتی ہوں۔ وہ ارد گرد سے بیگانہ اپنے رب سے محو گفتگو تھی۔ نماز ادا کرنے کے بعد اس نے اپنا ہاتھ چہرے پر پھیرا تھا، جب اچانک عالم شاہ کا قہقہ فضا میں گونجا تھا۔ وہ یک دم چونک گئی تھی۔ عالم شاہ کو کمرے میں دیکھ اس کا پورا جسم کانپ اٹھا تھا۔ عالم شاہ اس کو دیکھتے ہوئے غرور سے بولا تھا، تمہاری زندگی کبھی بھی عام لڑکیوں کے جیسی نہیں ہوگی، کیونکہ جو گناہ تمہارے بھائی نے کیا ہے اس کی سزا ساری عمر تمہیں ہی بھگتنی ہے۔ اس کی آنکھیں پل میں بھیگ گئی تھی۔ وہ ٹھیک بول رہا تھا، بھلا وہ اللہ سے کیا مانگ رہی تھی؟ یکدم عالم کا لہجہ تبدیل ہوا تھا اور وہ غصے سے چنگھاڑتے ہوئے بولا تھا، ادھر آؤ۔ اس کے جسم کا روا روا کانپ رہا تھا۔ وہ اس کے بلانے کا مقصد بخوبی سمجھ گئی تھی۔ وہ کوئی چھوٹی بچی نہیں تھی، بلکہ 20 سال کی ایک سمجھدار اور سلجھی ہوئی لڑکی تھی۔ وہ نفی میں سر ہلاتے ہوئے کچھ بولتی اس سے پہلے ہی عالم اپنی جگہ سے کھڑا ہوا تھا اور ایک بار پھر چیختے ہوئے بولا تھا، آواز آ رہی ہے؟ میں کیا بول رہا ہوں؟ ادھر آؤ۔ وہ کپ کپا کر اپنی جگہ سے کھڑی ہوئی تھی۔ معلوم تھا اگر وہ اس آدمی کو حکم کی پیروی نہیں کرے گی تو یہ آدمی جلاد بننے میں لمحہ نہیں لگائے گا۔ وہ کانپتے قدموں کے ساتھ اس کے پاس آئی تھی، جب اچانک عالم نے اس کا بازو اپنی گرفت میں تھام کر اس کو بستر پر پٹخ دیا تھا۔ فروا فوراً ہی اپنی آنکھیں میچ گئی تھی۔ اس کو معلوم تھا اب اس کی ذات کی دھجیاں اڑائے جائیں گے، اس کو زد کوب کیا جائے گا، اس کی رضامندی نہ ہوتے ہوئے اس کے ساتھ تعلقات قائم کیے جائیں گے۔ اور اس کے سوچنے کے بالکل ٹھیک مطابق عالم شاہ انسانیت کو بھلائی اس پر جھک گیا تھا۔ رفتہ رفتہ وہ اس کو روندتا جا رہا تھا، جبکہ فروا کی سسکیاں پورے کمرے میں گونج رہی تھیں۔ کئی بار اس نے عالم شاہ کے آگے ہاتھ جوڑ کر منت کی تھی کہ اس کو بخش دیا جائے، وہ بے قصور ہے، اس نے کچھ نہیں کیا، لیکن عالم شاہ کو ایک لمحے کے لیے بھی اس کی ذات پر رحم نہیں آیا تھا۔ وہ جانور کی طرح اس کے جسم کو نوچ رہا تھا۔ وہ یہ بھی بھول گیا تھا کہ اس کے اوپر بیٹھی ذات ناانصافی کرنے والوں کو معاف نہیں کرتی۔ وہ ہوا کی بیٹی کو روند کر ایک طرف کو لیٹ گیا تھا، جبکہ فروا اپنے آپ میں ہی سمٹ گئی تھی۔ اس کا پورا جسم نڈھال ہو گیا تھا۔ دل کیا کہ ابھی کے ابھی بالکنی سے خود کو کود کر اپنی جان دے دے، لیکن وہ اللہ کی بندی تھی، کوئی بھی ایسا کام نہیں کرتی تھی جو حرام کے زمرے میں آئے۔ وہ بستر سے نیچے زمین پر پڑی ہوئی اپنی قسمت پر ماتم کناز تھی۔ وہ کسی سے کوئی شکایت نہیں کر رہی تھی، اسے محض اپنے رب سے شکوہ تھا کہ اس کے ساتھ ایسا کیوں ہو رہا ہے۔ اس نے تو آج تک کوئی غلطی نہیں کی، ہمیشہ اللہ اللہ کیا، کبھی کوئی غلط کام نہیں کیا، اس رب کی نافرمانی نہیں کی، آزادی ہونے کے باوجود اپنی آزادی کا غلط استعمال نہیں کیا۔ کیا پھر اس کے ساتھ یہ سب کیوں ہو رہا ہے؟ سوچ سوچ کر اس کا چہرہ بھیگتا جا رہا تھا۔ چند لمحے بعد اچانک عالم شاہ کی آواز دوبارہ کمرے میں گونجی تھی۔ وہ ایک بار پھر اس کو روند دینا چاہتا تھا، لیکن شاید اب فروا میں ہمت باقی نہیں رہی تھی۔ وہ زمین پر ہی ہوا سے بیگانہ ہو کر بے ہوش ہو کر گر گئی تھی۔ جب چند پل بعد ہی وہ زمین سے اٹھ کر بستر پر نہ آئی تو وہ فوراً اپنی جگہ سے کھڑا ہوا تھا اور غصے میں لمبے لمبے ڈھنگ بڑھتا ہوا اس کے قریب آیا تھا، لیکن اس کو بے ہوش دیکھ اس کے چہرے پر یکدم سنجیدگی آئی تھی اور وہ اس کا معصوم چہرہ دیکھتے ہوئے سر ترین لہجے میں بولا تھا، اتنے میں ہی لڑکی تمہاری بس ہو گئی؟ ابھی تو پوری زندگی کا سفر طے کرنا ہے، ہر لمحہ تمہیں اذیت سے دوچار کروں گا، تب جا کر میری روح کو تسکین حاصل ہوگی۔ تمہارے بھائی نے جو کیا تم ہر لمحہ اس اذیت کو محسوس کرو گے، تم رو گی لیکن تمہیں معافی نہیں دی جائے گی۔ تمہارے بھائی نے عالم شاہ کے بھائی کو مارا ہے، میرے بھائی کا خون اتنا سستا نہیں ہے۔ یہ بول کر وہ واش روم چلا گیا تھا، کپڑے تبدیل کر کے اب اس کا رخ قبرستان کی جانب تھا۔ اس کو بالکل اس بات کا احساس نہیں ہوا تھا کہ وہ ننھی جان بے ہوش ہو گئی ہے۔ اس کو ڈاکٹر کو ہی دکھا دے، اس کو کسی کی فکر نہیں تھی۔ اس کے دوست بالکل ٹھیک کہتے، عالم تم ایک ایموشنل انسان ہو،
तुम्हें किसी का एहसास नहीं होता। और ये बात हकीकत थी। महज अपने घर वालों के अलावा उसे किसी की ज़ात से मोहब्बत नहीं थी, और इस बात पर उसको बेइंतहा गरूर था। लेकिन वो ये बात भूल गया था कि रब्बुल आलमीन जब इंसान की रस्सी खींचता है तो फिर वो ये भूल जाता है सामने कौन है, अगले का रुतबा क्या है, वो क्या मुकाम रखता है। आलम शाह को इस बात का अंदाज़ा ही नहीं था कि जल्दी वो एक ऐसे मर्ज में मुब्तला होने वाला है जिसे रिहाई महज मौत है। वक्त धीरे धीरे गुजरने लगा था। रात के दूसरे पहर वो अपने कमरे में दाखिल हुआ था। कमरे में कदम रखते उसके कान में सिसकियों की आवाज़ आई थी। उसने नज़र घुमाकर देखा तो वो लड़की सजदे की हालत में तड़प के रो रही थी। घड़ी की जानिब देखा तो तहज्जुद का वक्त हो रहा था। वो पल में समझ गया था ये लड़की नमाज की पाबंद है। वो कदम बा कदम चलता हुआ बिस्तर पर नीम दराज हो गया था। लम्हे बा लम्हा उसकी हिचकियों की आवाज़ आ रही थी। न जाने क्यों आलम शाह को तकलीफ सी हुई थी। उसने पट से आंखें खोलकर उस लड़की की जानिब देखा था जो सजदे में पड़ी रो रही थी। उसके दिल को कुछ हुआ था। उसको फरवा का रोना अचानक से बेइंतहा बुरा लगा था। यकदम उसके दिल में ख्वाहिश जागी थी कि वो इस सजदे में पड़ी लड़की को अपनी आगोश में समेट ले, उसके हर दुख दर्द को अपने अंदर कहीं छुपा ले। लेकिन वो अना का पुजारी शख्स ऐसा किसी सूरत नहीं कर सकता था। उसने फ़ौरन ही अपने दिल को डपट कर सुला दिया था और आंखों में शरारे लिए उस लड़की के वजूद को देखते हुए सरगोशी नमा आवाज़ में बोला था, नहीं आलम शाह, हरगिज़ नहीं। खबरदार जो तुमने इस लड़की के लिए ज़रा भी हमदर्दी दिखाई। ये तुम्हारे छोटे के कातिल की बहन है। उसको माफ़ी नहीं महज सज़ा दी जाएगी। ये बोलते ही वो बेड ग्राउंड से टेक लगा चुका था, जबकि वो सजदे में पड़ी लड़की रोते हुए अपने अल्लाह से शिकवा कर रही थी कि क्यों हो रहा है उसके साथ ऐसा। वो बेकसूर है, उसको माफ़ी दी जाए, उसके साथ ऐसा जुल्म ना किया जाए। लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजर रहा था, आलम को बेचैनी होना शुरू हो गई थी। क्या वो उसका नाम लेकर अल्लाह के सामने रो रही थी? ये ख्याल आते उसका जिस्म जलना शुरू हो गया था। वो बेसाख्ता अपनी जगह से खड़ा हुआ था। उसको मज़ीद इस तरह रोते हुए बर्दाश्त नहीं कर सकता था। उसके दिल में खौफ खुदा होने लगा था। अगर इस लड़की ने उसका नाम लेकर अल्लाह के सामने रोना शुरू कर दिया तो वो पल में बर्बाद हो जाएगा, और आलम शाह बर्बाद होना नहीं चाहता था। वो कदम बा कदम चलता हुआ फरवा के करीब ज़मीन पर बैठ गया था और एकदम उसने हाथ बढ़ाकर फरवा के सर पर रखा था। उसका वजूद जो हचकोले खा रहा था यकदम सहम गया था। फरवा की सांस तक रुक गई थी। क्या आलम शाह कमरे में वापस आ चुका था? यह ख्याल ही उसको मारने के लिए काफ़ी था। आलम शाह की गमगीन आवाज़ कमरे में गूंजी थी, सीधी बैठो लड़की, बात करनी है मुझे। जबकि वो अपने आंसू जब्त किए सीधी हुई थी। उसका सफ़ेद चेहरा लाल सुर्ख हो रहा था। मुसलसल रोने के बाइस आंखें सूजी हुई थी। जज्बात में चेहरे पर जो थप्पड़ मारे गए थे उसके निशान भी वाज़िह थे। एक पल के लिए आलम को अपनी हरकत पर शर्मिंदगे हुए थे, लेकिन फ़ौरन ही वो अपना सर झटक गया था। वो इस बात को बिल्कुल भी फरामोश नहीं करना चाहता था कि ये औरत उसके भाई के कातिल की बहन है। वो फरवा की जानब देखते हुए बोला, किस लिए इतने आंसू बहा कर दिखा रही हो? आखिर जताना क्या चाहती हो कि मैंने बहुत गलत किया? औरत हो तुम मेरी, ये सब मैं तुम्हारे साथ ही करूँगा, और इसकी आदत अब डाल लो। बेवजह ये आंसू बहा कर मुझे परेशान करने की ज़रूरत नहीं है। मुझे सख्त नफ़रत है इन औरतों से जो मगरमच्छ के आंसू बहा कर हमदर्दी हासिल करने की कोशिश करती हैं। जबकि फरवा ने हैरान होकर उसको देखा था। भला वो उसको कब रोकर दिखा रही थी, या फिर वो किसी और के सामने कब रोई थी? वो तो अपने अल्लाह के सामने रो रही थी, और ये हक तो उसको हासिल था। और वो कुछ कहती इससे पहले ही आलम अपनी जगह से खड़ा हुआ था। वो फरवा को देखते हुए बोला था, बिस्तर पर आओ और मेरे पाँव दबाओ, दर्द हो रहा है। ये बोलकर वो ठहरा नहीं था और नहीं चाहता था वो मज़ीद रोए। न जाने क्यों उसका रोना उसको तकलीफ़ से दो चार कर रहा था। वो पाँव फैलाकर बिस्तर पर नीम दराज हो गया था, जबकि फरवा खामोशी से सर झुकाए उसके पीछे ही पड़ी थी और कपकपाते हाथों से उसके पाँव दबाने लगी थी। यकदम उसको वो लम्हा याद आया था जब फरहान थक हार कर घर वापस आया था। उसके पाँव शदीद दर्द में मुबतला थे और वो उसके पास बैठकर उसके पाँव दबाने लगी थी। लेकिन फरहान ने फ़ौरन उसके हाथ को थाम लिया था और उसको देखते हुए बोला था, नहीं लाडो, बहनें भाइयों के पाँव को हाथ नहीं लगाती, वो तो सर का ताज होती हैं। खबरदार जो आइंदा के बाद मेरे पाँव को हाथ लगाया। मेरी शहज़ादी हो तुम। वो रोते रोते यकदम मुस्कुराए थे।
अभी वो कुछ समझते इससे पहले आलम ने उसका बाजू थाम कर उसने अपने करीब खींच लिया था। वो कटी डॉल की मानेद उसके सीने से समाई थी। वो अपनी बड़ी बड़ी आंखों में खौफ लिए आलम के खूबरू चेहरे को देख रही थी, जबकि आलम उसके गिद्ध सार मजबूत किए उसकी आंखों में देख रहा था। वो कुछ कहते इससे पहले ही आलम सर्द लहजे में बोला था, इस खुशख्याली में दुनिया में मुस्कुराया जा रहा है। अगर ये मुस्कुराहट फरहान सदीकी की वजह से आई है, अपने जहन में ये बात बिठा लो फरवा, आलम शाह मैं तुम्हारी सांसें तक तुम पर तंग कर दूंगा। तुम जानती नहीं हो मैं जिससे नफरत करता हूँ ना, उसकी ज़िंदगी को बर्बाद करने में लम्हा नहीं लगाता। अपने जहन में इस बात को अच्छे से फिट कर लेना। तुम्हारा शोहर माफ़ करने वाले इंसानों में से नहीं है। जबकि लम्हे भर के लिए वो खामोश हुआ था। वो जो खौफ से डरी सहमी उसकी गिरफ्त में थी, अचानक उसके चेहरे के तासुरात हमवार हुए थे और वो आलम की जानब देखते हुए नरम लहजे में बोली थी, माफ़ करने वाले को रब्बुल आलमीन बहुत पसंद करते हैं। उनका दर्जा बहुत ऊंचा होता है जो लोग माफ़ कर देते हैं। अल्लाह के नज़दीक उनका मुकाम बुलंदो बाला होता है। अल्लाह उनको इतना अता करता है कि वो संभाल संभाल कर थक जाते हैं। आज अगर आप किसी को माफ़ करेंगे तो वो रब्बुल आलमीन अगले जहां में आखिरत के वक्त आपकी इस नेकी को याद करके आपको माफ़ फरमा देंगे। लेकिन अगर आप फिर ओनियत दिखाएंगे, किसी भी सूरत माफ़ करने के बजाय सज़ा देंगे, तो वह रब्बी सदा देने पर कादिर है। ये दुनिया महज आर्जी ठिकाना है, असल जहां तो मरने के बाद होगा। वो ये बोलकर अचानक उससे अलग हुई थी और अपने चेहरे पर आए हुए अपने छोटे छोटे बालों को अपने दुपट्टे के नीचे करते हुए दोबारा उसके पाँव दबाने लगी थी। वो अनजाने में ही लेकिन आलम शाह को एक गहरी सोच में मुब्तला कर चुकी थी। वो उसको देखता जा रहा था। उसको समझ नहीं आ रहा था वो इस लड़की को क्या बोले। उसने जो बात कही थी कहीं ना कहीं आलम शाह के दिल में उतर गई थी। उसको देखते हुए धीमे लहजे में बोला, अगर आपका लख्त जिगर आपसे जुदा हो जाए, उसको ख़त्म कर दिया जाए, क्या फिर भी उस इंसान को माफ़ कर देना चाहिए? क्या वो रब ये नहीं देख रहा? फरवा ने नज़र घुमाकर आलम को देखा था, जो उसको इस संजीदा निगाहों से देख रहा था। वो बेइंतहा नरम लहजे में बोली थी, हाँ फिर भी माफ़ कर देना चाहिए, क्योंकि वो रब बहुत बड़ा है। उसके घर देर है अंधेर नहीं। वो कहीं ना कहीं जानता है उसके बंदे ने गलत किया है। अगर आप इजाज़त फरहान बाई को सज़ा देते हैं, उनको कत्ल कर देते हैं, बेबुनियाद मुझे मारते पीटते हैं, वो ज़द कोब करते हैं, महज आपको इन सब चीज़ों से क्या हासिल होगा? तस्कीन, लज्जत और चंद पल का सुकून। लेकिन ये सब हासिल करने के बाद अब अगले जहान में अपने लिए आजमाइशें बढ़ा लेंगे। वो रब माफ़ करने वालों को बहुत पसंद करता है। जो शख्स ये सोचकर इस बात को फरामोश कर दे कि मौत रब्बुल आलमीन के हाथ में है, वो इंसान अल्लाह के नज़दीक बहुत अहमियत रखता है। आलम खामोश हो गया था। उसको समझ नहीं आ रहा था अब इस लड़की को क्या जवाब दे। फरवा ने उसको चंद पल में लाजवाब कर दिया था। फरवा ने कोई गलत बात नहीं की थी और इस बात की गवाही वो देने को तैयार था। उसने धीरे धीरे आंखें बंद करना शुरू कर दी थी और वह जल्दी नींद की वादियों में खो गया था। छोटे के इंतकाल के बाद आज वो काफ़ी गहरी नींद सोया था, वरना उसको नींद ही नहीं आती थी। सारी सारी रात वो जाग कर गुजार दिया करता था। मगर आज मामला कुछ और था। शायद उस लड़की के हाथों में राहत थी, इसलिए वो जल्दी सुकून से आंखें मूंद गया था। थोड़ी देर बाद जब फरवा को एहसास हो गया कि आलम शाह सो चुका है, तो वो आहिस्ता से उससे दूर हुई थी। उसने आलम शाह के जाने के बाद कमरे का जायज़ा लिया था। जब उसकी निगाह अलमारी के ऊपर रखे कुरान पर गई थी, तो वो फ़ौरन वॉशरूम गई थी। अपने हाथ साफ किए थे और कुरान पाक लेकर सोफ़े पर बैठ गई थी और धीमी आवाज़ में तिलावत कुरान करने लगी थी। उसकी आदत में शुमारता तहज्जुद अदा करने के बाद वो कुरान पाक की तिलावत करती थी। फिर फजर की नमाज अदा करने के बाद वो गहरी नींद सो जाती थी। आज भी उसने यही किया था। उसको यहाँ आने के बाद बिल्कुल इस बात का एहसास नहीं हो रहा था कि वो किसी अजनबी घर में आई है। लेकिन उसको मालूम ही नहीं था कि सुबह होने के बाद उसको इस बात का बाखूबी अंदाज़ा हो जाएगा कि वो वनी है। सुबह का सूरज पूरी आबोताब से रोशन हो रहा था। ऐसा महसूस होता था जैसे सारे जहान पर सोने की चादर बिछा दी गई। खिड़की से आती रोशनी से आलम शाह की आंख खुल गई थी, जबकि उसके पहलू में सोई हुई उसकी नई नवेली बीवी काफ़ी गहरी नींद में थी। चंद पल उसने यकटक फरवा के मासूम चेहरे को देखा था, जहाँ पर नूर ही नूर था। उस बात को समझ गया था ये लड़की काफ़ी दीनदार है। अभी भी उसने हिजाब की सूरत में अपने चेहरे पर दुपट्टा लपेट रखा था। न जाने कि उसके दिल में ये
ख्वाहिश जागी थी कि वो फरवा के करीब होकर उसके माथे पर एक मोहब्बत भरा बोसा दे, उसको अपनी आगोश में समेटे। लेकिन वो अना का पुजारी शख्स किसी भी कीमत पर उस लड़की के करीब नहीं जा सकता था कि उसके बराबर में लेटी ये लड़की उसकी महज दुश्मन थी। उसके अलावा वो इस लड़की से कोई राब्ता ताल्लुक़ नहीं रखना चाहता था। कल उसके करीब जाने का मकसद भी सिर्फ उसको अज़ियत देना था। लेकिन कल रात जब उसने उसके जिस्म को हाथ लगाया था तो वो बहुत सुकून महसूस कर रहा था। शायद जो सुकून और लज्जत हलाल में है वो सुकून और लज्जत हराम में नहीं। वो सीधा होकर बैठ गया था। उसके हिलने के बायस फरवा की आंख भी बेसाख्ता खुली थी। आलम शाह को जागता देख वो फ़ौरन सीधी हो गई थी और अपने कपड़े दुरुस्त करने लगी थी। आलम ने कहरालूद निगाह फरवा के वजूद पर डाली थी। उसको फ़ौरन याद आ गया था उसके भाई ने उसके छोटे के साथ क्या किया है। वो वॉशरूम गया था और बिना बात किए ही घर से निकल गया था। उसका इरादा डेरे पर जाकर कुछ मामलात देखने का था। फिर वो शहर जाना चाहता था। वो जो भी अपना आप संभाल कर बिस्तर से उठती उसी पल कमरे का दरवाज़ा खुला था और यकायक 3 औरतें कमरे में दाखिल हुई थी। आलम शाह की माँ सकीना बेगम और उनकी दोनों बेटियां जो गैर शादीशुदा थी। 3 औरतों को देखकर न जाने क्यों फरवा की जान लबों पर आई थी। सकीना बेगम बेसाख्ता किसी चील की मानद उसकी तरफ लपकी थी। खौफ के मारे उसका दम खुश्क होने के करीब आ गया था। उन्होंने बेसाख्ता उसके बालों को अपनी आहनी गिरफ्त में जकड़ कर उसको घसीटते हुए अंदाज में कमरे से बाहर निकाला था, जबकि उसकी रूह परवाज़ होने के दर पर आ गई थी। कि उसके साथ क्या हुआ था उसको कुछ समझ नहीं आ रहा था। वो सुबह बेदार होकर मुंह धोने के लिए बाथरूम जा रही थी, लेकिन वो मासूम लड़की इस बात को फरामोश कर चुकी थी कि वो महज आलम शाह की बीवी नहीं बल्कि बनी में आई हुई लड़की है। उसे घसीट कर नीचे लाउंज में लाई थी और वो माँ और बेटियां मिलकर उसको ज़दकोब करने लगी थी। उसके चेहरे पर थप्पड़ों की बरसात करती थी, जबकि वो तड़प कर रो रही थी। इन सब से मिन्नतें कर रही थी कि उसको छोड़ दो, लेकिन वो जानवर भरी इस बात को भूल चुकी थी कि रब्बुल आलमीन की नज़र में ये सब कुछ गलत है। उसकी माँ अचानक ये डंडा लाई थी, वो भी फरवा की कमर पर बरसाती। इससे पहले किसी हाथ ने इस डंडे को पकड़ कर दूर फेंक दिया था। वहाँ मौजूद तमाम नफूस ने हैरत से आलम शाह को देखा था, जिसकी आंखें लाल सुर्ख हो रही थी, चेहरे पर चट्टानों की मानित सख्ती थी। आलम ने फ़ौरन नीचे पड़ी सिसकती हुई फरवा को ज़मीन से उठाया था, जबकि वो जो बेहाल हो गई थी। आलम को अपने सामने देख न जाने क्यों उसका दिल तड़प कर रो पड़ा था। दिल किया कि उसके सीने में समा जाए, लेकिन उसको मालूम था उसकी औकात क्या है। जैसी फरवा की निगाह वहाँ खड़े मर्दों पर गई, उसने फ़ौरन अपना चेहरा ढांप लिया था। वो पर्दा करने की आदी थी। वो इस तरह मर्दों के सामने अपना आप अयान नहीं करती। आलम शाह ने अपनी माँ को घूर कर देखा था और गुस्से से बोला था, ये क्या तरीका है अम्मा, आपको इस तरह नहीं करना चाहिए था। जबकि फरवा ने हैरान होकर आलम शाह की जानिब देखा था। वो तो समझी थी वो भी उस पर हाथ उठाएगा, अपनी माँ और बहनों के साथ मिलकर उसको मारेगा, लेकिन वो उसके सामने ढाल बनकर खड़ा हो गया था। उसकी हैरत की इंतहा नहीं रही थी, जबकि आलम शाह की माँ सकीना बेगम गुस्से से चीखी थी, ये लड़की मेरी भी मुजरम है, इसकी वजह से मैंने अपने बेटे को खो दिया। मेरा लाल मुझे हमेशा हमेशा के लिए छोड़कर चला गया। इसके भाई ने मेरे बच्चे को मार दिया। मैं इसको ज़िंदा नहीं छोड़ूंगी, मैं इसे जान से मार दूंगी। वो ये कहते एक बार फिर चेहरा डाम कर खड़ी फरमा की जान बढ़ी थी, लेकिन फ़ौरन ही आलम ने अपनी माँ को थाम लिया था और उन्हें देखते हुए गुस्से से चिंगाड़ा था, बस बहुत हो गया, जो करना था आप लोग मेरी गैर मौजूदगी में कर चुके हैं। खबरदार जो किसी ने भी आलम शाह की बीवी को हाथ पे लगाया। वो जो बुत की मानद खड़ी हुई थी, उसने चौंक कर आलम की जानिब देखा था। उसके अल्फाज उसका दिल धड़का चुके थे। ये लड़की मेरी बीवी है और इसे क्या सज़ा देनी है ये मैं बहुत अच्छे से जानता हूँ। वो यकदम फट पड़ा था, जबकि उसकी माँ देखते हुए बोली थी, तुम क्यों इस डायन की तरफदारी कर रहे हो? मैं इसको नहीं छोड़ूंगी आलम, मैं इसका कत्ल कर दूंगी। इसको भी मैं वही अजियत दूंगी जो उसके भाई ने मेरे बेटे को दी है। मगर आलम शाह ने एक बार फिर अपनी माँ को काबू किया था और उनको देखते हुए बोला था, अम्मा आप क्यों नहीं समझ रही हैं? क्या मैं उसको माफ़ कर दूंगा? बल्कि मैं उसको ऐसी सज़ा दूंगा कि ये सारी ज़िंदगी तड़पती रहेगी। मौत बहुत छोटी सज़ा होती है, पल में इंसान ख़त्म हो जाता है, लेकिन जो मज़ा तड़पा तड़पा कर ख़त्म करने का है वो इतनी आसानी से मौत देने का नहीं। ये बोलते ही आलम शाह फरवा की जानिब बढ़ा था। वो बेसाख्ता 2 कदम पीछे हुई थी।
خوف سے اس کا پورا وجود لرز اٹھا تھا۔ عالم نے اس کا زور سے بازو اپنی آہنی گرفت میں تھاما تھا اور اپنی ماں کو دیکھتے ہوئے بولا تھا، اس لڑکی کو میں اپنے ساتھ شہر لے کر جا رہا ہوں، اس کو میں اپنا غلام بنا کر رکھوں گا، سارا دن اس کو اذیت دوں گا، تب اس کو معلوم ہوگا کہ اس کے بھائی نے کیا غلطی کی ہے۔ اس کی ماں ایک پل کے لیے خاموش ہوئی تھی، جبکہ فروا کی جان لبوں پر آئی تھی۔ وہ مزید بولا، یہ میرے ساتھ اب شہر میں رہے گی، میری غلام بن کر۔ یہ کیا سمجھتی ہے کہ یہ یہاں پر رہ کر عیش کی زندگی گزارے گی؟ میں اس کو اتنی اجازت نہیں دوں گا۔ آپ مجھے اجازت دیں، میں نکلنا چاہتا ہوں۔ وہ صاف گوئی سے بول رہا تھا، اس کے لہجے میں کسی بھی چیز کی ملاوٹ شامل نہیں تھی، جبکہ سکینہ بیگم کی آنکھوں کی چمک بڑی تھی۔ وہ اپنے بیٹے کو شے دیتے ہوئے بولی تھی، ہاں عالم، یاد رکھنا اس کے بھائی نے تمہارے بھائی کا قتل کیا ہے، اس کو کسی صورت معاف نہیں کرنا۔ جبکہ عالم شاہ نے نظر گھما کر فروا کو دیکھا تھا، جو اس کے سینے تک آتی تھی، نم آنکھوں سے وہ اس کی جانب بھی آس بھری نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ اس نے پل میں اپنی آنکھیں موڑ لی تھی۔ نہ جانے کیوں کل سے وہ لڑکی اس کے اعصاب پر سوار ہوتی جا رہی تھی، اس کے لیے امتحان بن رہی تھی۔ اس کو اذیت دینا چاہتا تھا، اس کو اس بات سے آگاہ کرنا چاہتا تھا کہ وہ اس کے لیے محض ایک نوکرانی کی حیثیت رکھتی ہے، لیکن نہ جانے کیوں وہ اس کے ساتھ کچھ نہیں کر پا رہا تھا۔ اس کے دل میں فروا کے لیے عزت آ رہی تھی، اور یہ عزت شاید اس کا رب اس کو بخش رہا تھا۔ وہ اپنی ماں سے ملا تھا اور فروا کو تھام کر گاڑی کی طرف بڑھ گیا تھا، جبکہ وہ لرزتی ہوئی آواز میں بولی تھی، خدا کے لیے شاہ سائیں، میرے حال پر رحم کھائے، میں آپ کی مجرم نہیں ہوں۔ آپ لوگ کیوں نہیں سمجھ رہے؟ میں بے قصور ہوں، میں نے کچھ نہیں کیا، میں ان کی سگی بہن بھی نہیں ہوں، میں تو محض رضائی بہن۔ میری بات تو سنیں۔ مگر عالم شاہ اپنے کان لپیٹے گاڑی کی طرف بڑھ گیا تھا۔ اس کو فرنٹ سیٹ پر بٹھا کر اس نے فوراً اسٹیئرنگ وہیل تھام لیا تھا اور شہر کی طرف گامزن ہو گیا تھا۔ یہ اس نے جان بوجھ کر کیا تھا، یہ قدرتی عمل تھا۔ وہ شہر اکیلا ہی جانا چاہتا تھا، اس کو کوئی ارادہ نہیں تھا فروا کو اپنے ساتھ لے کر جانے کا۔ وہ تو رات میں ہی تہیہ کر چکا تھا کہ اگلی صبح ہی وہ شہر چلا جائے گا، وہاں ہی اپنی زندگی گزارے گا، اس لڑکی کو یہیں چھوڑ دے گا۔ لیکن جیسے وہ ڈیرے سے واپس آیا تھا تو اس کی ماں بہن نے اس کی بیوی کو زمین پر پھینک کر لاٹھیوں سے مار دی تھی، اور اسی پل اس نے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ کسی بھی قیمت پر فروا کو وہاں نہیں چھوڑ سکتا۔ ہاں، وہ اس کو سزا دے گا، لیکن تمیز کے دائرے میں۔ وہ اس بات سے بخوبی واقف تھا کہ فروا اس کے بھائی کی قاتل نہیں ہے، اس نے کچھ بھی نہیں کیا ہے، وہ معصوم بے قصور ہے۔ نکاح ہوتے اس نے فروا کے بارے میں تمام معلومات نکالی تھی، اور اس کا تمام حرف بحرف ہر معلومات حاصل ہو گئی تھی۔ فروا کی چاچی بالکل بھی اچھی عورت نہیں تھی، وہ اٹھتے بیٹھتے فروا کو ہر بات کا طعنہ دیتی تھی۔ جب وہ کھانا کھاتی تھی تب اس کو طعنہ دیا جاتا تھا کہ تم مفت کی روٹیاں توڑ رہی ہو، جبکہ وہ معصوم لڑکی سارا دن کچن میں چکی کی طرح پستی رہتی تھی، کبھی گھر کی صفائی کر رہی ہے تو کبھی آنے والے مہمانوں کے لیے کھانے تیار کر رہی ہے، کبھی ان کے لاڈلے کے کپڑے پریس کر رہی ہے تو کبھی ان کے جوتے پالش کر رہی ہے۔ یہی کام وہ سارا دن کرتی رہتی تھی۔ اس کے باوجود بھی اس کو محض طعنوں کے علاوہ اس کی چاچی کچھ نہیں دیتی تھی، اور کبھی تھک ہار کر وہ کوئی جواب دے دیتی تھی تو بے وجہ اس کو مارنا پیٹنا شروع کر دیتی تھی۔ مگر یہ بات بھی حقیقت تھی، فرحان اس سے بہت محبت کرتا تھا، اس کو اپنی سگی بہن سے زیادہ رتبہ دیتا تھا، اس کی وہ ہر خواہش پوری کرتا تھا جو وہ ایک بار بول دیتی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ وہ اب تک ان کے گھر رہ رہی تھی، ورنہ اس کی چاچی کا تو بس چلتا تو وہ ابھی کے ابھی اس کو اپنے گھر سے دھکے مار کر نکال دیتی، مگر محض فرحان کی وجہ سے وہ اس کو برداشت کر رہی تھی۔ یہ باتیں جان کر بھی اس کا دل نرم پڑ رہا تھا، وہ اپنے فیصلے سے پیچھے ہٹتا جا رہا تھا، اور یہ کوئی اچھی علامت نہیں تھی۔ وہ سیدھا شہر والے گھر آیا تھا اور اس کو پورچ میں اتار کر واپس باہر چلا گیا تھا، جبکہ وہ اتنے بڑے بنگلے کے سامنے خاموشی سے کھڑی ہوئی تھی۔ اس کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا وہ کیا کرے۔ تھوڑی دیر بعد گھر سے ملازمہ باہر آئی تھی اور اس کو دیکھتے ہوئے بولی تھی، میں آپ کا انتظار کر رہی تھی، صاحب نے مجھے بتا دیا تھا آپ آنے والی ہیں، میں نے آپ کا کمرہ تیار کر دیا ہے، آپ آ جائیں، میں آپ کو دکھا دیتی ہوں۔ وہ بہت احترام سے اس کا ہاتھ تھام کر گھر کے اندر کی طرف بڑھ گئی تھی، جبکہ فروا کا جسم کپکپا رہا تھا۔ وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ یہ کیفیت اس پر کیوں طاری ہو رہی ہے۔ وہ ملازمہ اس کو ایک کمرے میں چھوڑ کر چلی گئی تھی، جہاں پر عالم شاہ کی کئی تصاویر لگی ہوئی تھی۔ وہ سمجھ گئی تھی یہ کمرہ عالم کا ہے۔ ایک پل کے لیے جب ملازمہ نے اس سے یہ کہا تھا کہ میں آپ کو آپ کے کمرے میں چھوڑ دیتی ہوں
تو وہ یہ سمجھی تھی کہ عالم نے اسے اپنا الگ کمرہ دے دیا، لیکن یہ محض اس کی سوچ ہی تھی۔ وقت دھیرے دھیرے گزرنے لگا تھا۔ ان دونوں کے اس بنگلے میں آئے 2 دن کا وقت گزر گیا تھا۔ ابھی تک ان دونوں کا سامنا نہیں ہوا تھا۔ اس دن جو عالم گیا تھا اب تک لوٹ کر واپس نہیں آیا تھا۔ وہ جائے نماز پر ہی بیٹھے ہوئے تھے جب اچانک کمرے کا دروازہ کھلا تھا اور وہ سفید شلوار قمیض پہنے کمرے میں داخل ہوا تھا۔ اس کو جماعت نماز پر بیٹھا دیکھ وہ ایک پل کے لیے دھیمی مسکان مسکرایا تھا اور اس کو دیکھتے ہوئے بولا، لڑکی، محض تم جائے نماز پر ہی نظر آتی ہو، خیریت ہے؟ جبکہ وہ اس کی بات پر اطمینان سے مسکرائی تھی اور اس کو دیکھتے ہوئے ٹھنڈے ٹھار لہجے میں بولی، کیونکہ مجھے رب سے بہت محبت ہے، ان کے گوشت میں رہنا مجھے پسند ہے، آپ کا بہت شدت سے انتظار کر رہی تھی، آپ کہاں تھے؟ عالم قدم قدم چلتا ہوا اس کے پاس آیا تھا اور اس کے قریب ہی 2 زانوں بیٹھ گیا تھا۔ وہ حیران ہو کر اس کو دیکھ رہی تھی۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر فروا کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیا تھا اور اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولا تھا، میں نہیں جانتا کہ تمہیں دیکھ کر مجھے کیا ہو رہا ہے، لیکن ان 2 دنوں کے درمیان میں یہ سمجھ گیا ہوں، اللہ نے مجھے ایک ایسی عورت سے نواز دیا ہے جو شاید مجھے مکمل کرنے کے لیے آئی ہے۔ میں نہیں جانتا فرحان کہاں پر ہے، میں قانونی طور پر اس کو سزا دلانا چاہتا ہوں۔ میرے بھائی کا خون اتنا سستا نہیں تھا، مگر میں اس کو معاف کر چکا ہوں۔ بے شک موت اور زندگی اللہ کے ہاتھ میں، لیکن میرے بھائی کو مارنے والا تمہارا بھائی تھا، لیکن تمہارے صدقے میں نے اسے چھوڑ دیا۔ میں اپنا فیصلہ اپنے رب پر چھوڑتا ہوں۔ فروا عالم شاہ، میں اپنے پورے ہوش و حواس میں تم سے معافی مانگتا ہوں اپنے اس دن کے رویے پر۔ کیا تم ساری زندگی کے لیے میرا ساتھ قبول کرو گی؟ جبکہ فروا پھٹی پھٹی نگاہوں سے عالم کو دیکھ رہی تھی۔ اس کو یقین ہی نہیں آ رہا تھا، وہ جو الفاظ بول رہا تھا اس کے سمجھنے کی صلاحیت مفلوج ہو گئی تھی۔ وہ شخص اس سے نفرت کا اظہار کرتا تھا، اس کو مار رہا تھا، اس کی زندگی تباہ کرنے کی ڈگر پر آ گیا تھا، اور آج وہ اس کے قدموں میں بیٹھا اس سے محبت کا اظہار کر رہا تھا۔ کیا اس کی دعائیں قبول ہو گئی تھیں؟ کیا تہجد کی نمازیں اللہ نے قبول کر لی تھی؟ یہ سوچ کر ہی وہ بھپک بھپک کر رونے لگی تھی اور بے ساختہ عالم کے سینے سے لگ گئی تھی، جبکہ عالم نے سکون سے آنکھیں موند لی تھی۔ اس کو جواب مل چکا تھا۔ اس روز وہ جو گاڑی ریورس کر کے گھر سے باہر نکلا تھا، اس کا ٹکراؤ فرحان سے ہوا تھا۔ وہ مسجد میں بیٹھا اللہ تعالیٰ سے رو رو کر اپنے گناہوں کی معافی مانگ رہا تھا۔ عالم کا غصہ سوا نیزے پر پہنچ گیا تھا۔ وہ اس کے قریب گیا تھا، لیکن جو الفاظ اس نے سنے تھے وہ سنتے اس کو قدموں تلے سے زمین نکل گئی تھی اور وہ وہیں ڈیر ہو گیا تھا۔ وہ اپنے رب سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ رہا تھا۔ یا رب مولا، تو جانتا ہے میں نے وہ کام کیوں کیا تھا۔ اگر میں عالم شاہ کے بھائی کو نہیں مارتا تو وہ اس روز اس معصوم لڑکی کی عزت کو خراب کر دیتا۔ میں جانتا ہوں میری وجہ سے میری بہن اذیت میں ہے، لیکن میرے رب، میں مطمئن ہوں میں نے کچھ غلط نہیں کیا، لیکن میرا ضمیر ابھی بھی اس چیز کی اجازت نہیں دے رہا کہ میں چھپ کر بیٹھوں۔ اللہ، تو میری بہن کو زندگی بخش دے اور لوگوں کے قہر سے بچا لے، وہ لوگ میری بیٹی جیسی بہن کو تکلیف نہ دیں۔ جبکہ عالم کے گھٹنوں کے بل گرنے کے باعث وہ بے ساختہ ہوش میں آیا تھا، اور پھر اس نے تمام حقیقت سے آگاہ کر دیا تھا کہ اس روز وہ ڈیرے کے قریب سے گزر رہا تھا جب اچانک اسے کسی کی سوانی چیخی آواز آئی تھی۔ وہ اندر گیا تو عالم کا چھوٹا بھائی عاصم ایک معصوم چھوٹی 13 سال کی لڑکی کے ساتھ زبردستی کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس کو کچھ سمجھ نہیں آیا تھا اور وہ اسی پل اس کے سر پر پہنچ گیا تھا۔ عاصم کو روکنے کی اس نے بہت کوشش کی تھی، لیکن وہ کسی بھی صورت ماننے کو تیار نہیں تھا۔ اسی پل اس کے ہاتھ ڈنڈا لگا تھا، وہ اس کی پیٹھ پر مارنا چاہتا تھا، لیکن ڈنڈا سر پر لگنے کے باعث حرام مغز پر چوٹ لگ گئی تھی اور وہ اسی وقت جائے واردات پر مر گیا تھا۔ وہ کافی پریشان ہو گیا تھا اور ڈر کر شہر کی طرف بھاگ آیا تھا، مگر بدقسمتی سے دنیا نے اس کی بہن کو بلی کا بکرا بنا کر سولی پر چڑھا دیا تھا۔ اس کی بہن بے قصور ہے اور بے انتہا معصوم ہے۔ اس نے ہاتھ جوڑ کر عالم سے معافی مانگی تھی اور منت کی تھی وہ اس کی بہن کے ساتھ ناانصافی نہ کرے۔ اس لڑکی نے اپنی زندگی میں بہت کچھ برداشت کیا ہے، وہ اللہ کی نیک بندی ہے، اگر اس کے ساتھ غلط کیا جائے گا تو وہ رب معاف نہیں کرے گا۔ جبکہ اسی پل عالم نے توبہ کی تھی اور سچے دل سے فرحان کو معاف کر دیا تھا اور ایک نئی امید کے ساتھ گھر کی طرف لوٹا تھا۔ یہ بات جب اس کے خاندان والوں کو معلوم ہوئی تو وہ لوگ عالم سے سخت خفا ہوئے تھے۔ اس لڑکی کو ڈائن جادوگر نے کئی الفاظ سے نوازا تھا، لیکن عالم نے کسی کی بات کو بھی اہمیت نہیں دی تھی،
بلکہ اپنی بیوی کو اپنی آغوش میں سمیٹ کر ایک نئی زندگی کا آغاز کر دیا تھا۔